मॉर्निंग शो होस्ट फराह सादिया ने छुपकर दूसरी शादी किससे की? शादी नाकाम क्यों हुई? फराह सादिया के दूसरे शौहर कौन हैं और दोनों की शादी कितने साल पहले हुई? इन सब सवालात के जवाबात हम आपको आज की इस वीडियो में देंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ ही बेल आइकन के बटन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको इस तरह की दिलचस्प मौज़ूआत पर मबनी वीडियोस बज़रिया नोटिफिकेशंस मिलती रहा करें। तो चलें दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों, शोबिस की दुनिया एक ऐसी दुनिया है जिसमें आकर हर कोई एक बार तो रच बस जाता है, लेकिन फिर एक ऐसा वक्त भी आता है जब उन लोगों को अंदाज़ा होता है कि हम जिस ज़िंदगी में जी रहे हैं वो एक आर्टिफिशियल दुनिया है। शोबिस इंडस्ट्री में कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने कई साल तक काम किया और फिर अपने आप को शोबिस इंडस्ट्री से अलग करके सीधे रास्ते पर आ गए। कई साल कबल पाकिस्तान की सफ़े अव्वल माने जाने वाली अदाकारा सारा खान ने अचानक शोबिस इंडस्ट्री को खैरबाद कह दिया था। सारा खान के अचानक शोबिस छोड़ने की वजह से उनके मदाह काफ़ी परेशान भी हुए थे, लेकिन फिर सारा खान को एक बिल्कुल नए रूप में देखकर मदाहों ने उन्हें खूब दुआएं दी थीं। जी हाँ नाजरीन, सारा खान ने शोबिस इंडस्ट्री को खैरबाद कहकर शरई पर्दा शुरू कर दिया था और अपनी ज़िंदगी दीन इस्लाम के उसूलों के मुताबिक गुजारने लगीं। शोबिस इंडस्ट्री में सारा खान पहली खातून नहीं जिन्होंने ये रास्ता इख्तियार किया हो, ताहम सारा खान ने अपना हुलिया बिल्कुल तब्दील कर दिया जैसा किसी और ने नहीं किया। सारा खान के बाद अदाकारा नूर और अदाकारा वीना मलिक जैसी कई अदाकाराओं ने भी अपने आप को बदलने की कोशिश की, ताहम वो फिर शोबिस की ज़िंदगी में वापस आ गईं। मारूफ मॉर्निंग शो होस्ट फराह सादिया का शुमार भी इन्हीं ख़वातीन में होता है। फराह सादिया ने अपने हलचल लहजे और पुरएतमाद लहजे की वजह से मुख्तसर अरसे में बहुत ऊंचा मकाम हासिल कर लिया था। शाइस्ता लोधी के बाद फराह सादिया का शो नंबर 1 मॉर्निंग शो शुमार होता था, लेकिन हर मॉर्निंग शो होस्ट की तरह फराह सादिया की ज़िंदगी में भी कई ऐसे वाक़यात हुए जिन्होंने उन्हें अफसरदा कर दिया। फराह सादिया के पहले शौहर के बारे में तो हम सभी जानते हैं, लेकिन ज़रा आपको उनकी शादीशुदा ज़िंदगी और तलाक से पहले बताते चलें कि फराह सादिया कब शोबिस इंडस्ट्री में आईं। फराह हुसैन 8 नवंबर 1974 को पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद में पैदा हुईं। उन्होंने पाकिस्तान के मशहूर तरीन ड्रामा बंधन में एक बहुत ही जानदार किरदार अदा किया और वहाँ से खासी शोहरत भी समेटी। फराह हुसैन ने टीवी के एक अदाकार इकबाल हुसैन से शादी की। शादी से पहले इन दोनों ने ड्रामा बंधन में किरदार अदा किया था, जहाँ से दोनों का इश्क मुआशका शुरू हुआ और बादशाह दोनों ने शादी कर ली। दोनों की शादी कामयाब ना हो सकी और अलहदगी हो गई। फराह सादिया और इकबाल हुसैन के 2 बेटे भी हैं। अब तक सबको यही लग रहा था कि फराह सादिया ने दूसरी शादी नहीं की, हालांकि इस बात में कोई शक नहीं कि मॉर्निंग शो की होस्ट अपनी शादी और तलाकों की वजह से खबरों में रहती हैं। फराह सादिया से कबल शाइस्ता लोधी भी तलाक और शादियों की वजह से काफ़ी अरसा खबरों में रहीं। शाइस्ता लोधी के अपने चैनल मालिक के साथ अफेयर की खबरें तो चलती ही रहीं, जिसके कुछ अरसा बाद ही शाइस्ता लोधी ने अपने पहले शौहर से तलाक ले ली, जिसके बाद खबरें गर्दिश करने लगीं कि शाइस्ता लोधी का अपने चैनल के मालिक से अफेयर शायद वाकई दुरुस्त था। ताहम शाइस्ता लोधी ने कुछ ही अरसा बाद दूसरी शादी कर ली, लेकिन इस तमाम अरसा के दौरान वो शदीद डिप्रेशन का शिकार रहीं। शाइस्ता लोधी मॉर्निंग शो होस्ट होने के साथ साथ डॉक्टर भी थीं। उन्होंने कुछ अरसा कबल शोबिस इंडस्ट्री को खैरबाद कह दिया और वो दोबारा से बतौर डॉक्टर काम करना शुरू कर चुकी हैं। इसके साथ साथ शाइस्ता लोधी ने भी अपना हुलिया बदल लिया। अब वो हमेशा स्कार्फ में नज़र आती हैं। दोस्तों, शाइस्ता लोधी ने पहली बार खुलकर अपनी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं पर गुफ्तगू की, जिससे वाज़ेह होता है कि वो किस कदर डिप्रेशन का शिकार रहीं और उनकी ज़िंदगी में कितनी मुश्किलात आईं। एक बात तो तय है कि टीवी पर जगमगाने वाले सितारों की ज़िंदगी भी
عام لوگوں کی زندگی سے مختلف نہیں ہوتی۔ یہ لوگ بھی کئی مسائل سے لڑتے ہیں۔ آج کل شائستہ لودھی کے بعد فرح سعدیہ کی شادی اور طلاق خبروں میں ہے۔ سوشل میڈیا پر کبھی ان کی مظلومیت کے قصے وائرل ہوتے ہیں تو کبھی اقبال حسین کے ساتھ گزارے لمحے، اور تو اور ویلنٹائن ڈے پر آن ایئر ہونے والا فرح کا وہ خاص مارننگ شو بھی ایک بار پھر ہٹ ہو گیا، جس میں وہ اپنے سابق شوہر سے انٹرویو کرتی ہیں اور ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ اقبال ان سے رومانس جھاڑیں۔ کچھ عرصہ قبل فرح سعدیہ کے پہلے شوہر کی بشریٰ انصاری سے شادی کی خبر بھی سامنے آئی تھی۔ اقبال حسین اور بشریٰ انصاری انڈسٹری میں بعض پروجیکٹس پر مل کر کام کر چکے ہیں۔ گزشتہ دنوں بشریٰ انصاری نے اپنی بہن اسما عباس کے ساتھ مل کر ہمسائے ماں جائے نامی میوزک ویڈیو بنائی تھی۔ بتایا گیا کہ 63 سالہ بشریٰ انصاری نے 1978 میں پہلی شادی کی تھی۔ ان کے پہلے شوہر اقبال انصاری ٹیلی ویژن پروڈیوسر تھے اور دونوں کے ہاں 2 بیٹیاں بھی پیدا ہوئیں۔ کچھ عرصہ پہلے بشریٰ انصاری اور اقبال انصاری کی علیحدگی ہو گئی، جس کے بعد بشریٰ انصاری ایک بار پھر شادی کے بندھن میں بندھ گئیں۔ بشریٰ انصاری نے دوسری شادی کے لیے اقبال کو ہی چنا، لیکن ان کے نئے شوہر اقبال حسین ہیں اور وہ بھی ٹیلی ویژن پروڈیوسر ہیں۔ بشریٰ انصاری اور اقبال حسین کی شادی کا اعلان میڈیا میں نہیں کیا گیا، تاہم ان کی جوڑی کو خوب پسند کیا جا رہا ہے۔ تاہم اقبال حسین نے ان خبروں کی تردید کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ بے بنیاد افواہ ہے اور لوگوں کو ایسی بے بنیاد خبروں پر توجہ نہیں دینی چاہیے۔ تو دوستو، اب بات کرتے ہیں فرح سعدیہ کی دوسری شادی کی۔ فرح سعدیہ کی اپنے پہلے شوہر سے ملاقات ایٹی کے سیٹ پر ہوئی۔ فرح کے قریبی ذرائع کہتے ہیں کہ ایسا نہیں کہ ان کے لیے سنگل مدر کی حیثیت سے گھر چلانا اور بچوں کو پالنا مشکل تھا۔ یہ زندگی کم از کم اس کٹھن زندگی سے تو بہتر ہی تھی جو انہوں نے اقبال حسین کے ساتھ گزاری تھی۔ اقبال سے طلاق کے بعد وہ ایک عجیب دوراہے پر کھڑی تھیں۔ ٹھیک ہے، اقبال ان کے بچوں کا باپ تھا، مگر ان کی زندگی تو خالی تھی، اور پھر چاہے جانے کی خواہش کس عورت کو نہیں ہوتی۔ جو لوگ فرح کو قریب سے جانتے ہیں وہ بھی گواہی دیں گے کہ وہ حساس ہونے کے ساتھ ساتھ کافی رومانٹک بھی ہیں۔ اقبال حسین کو بھی وہ بے انتہا چاہتی تھیں، بلکہ علیحدگی کے وقت تو ان کے 2 بچوں کی ماں بھی تھیں۔ تاہم اس کی علیحدگی کی وجہ کچھ بھی رہی ہو، یہ بات طے ہے کہ اس کے بعد بھی فرح نے اقبال کو کبھی بھلایا نہیں۔ فرح ایک سمارٹ کھلاڑی نکلیں، ایک طرف سنگل مدر ہونے کا ڈھونگ رچاتی رہیں اور دوسری طرف چپکے چپکے شادی کے لڈو بھی کھاتی رہیں۔ شادی بھی انہوں نے کسی عام آدمی سے نہیں بلکہ اپنی ہی جٹ برادری کے بندے سے کی، اور وہ بھی لو میرج۔ ادھیڑ عمر توقیر احمد امریکہ کی مختلف یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد ہاشوانی گروپ کے مختلف ہوٹلز میں کام کرتے رہے ہیں، تاہم ان کی مستقل رہائش امریکہ میں ہی تھی۔ چونکہ توقیر کو کوکنگ کا شوق تھا اور ان کا پروفیشن بھی یہی تھا، لہٰذا جب 1999 میں یہ پاکستان آئے تو انہوں نے ATV جوائن کر لیا۔ فرح بھی اسی چینل میں مارننگ شو کیا کرتی تھیں۔ بقول توقیر احمد 2012 میں فرح نے انہیں اپنے شو میں انوائٹ کیا۔ یہ فرح کی اقبال حسین سے طلاق کے 1 سال پہلے کی بات ہے۔ کچھ لوگوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ طلاق کی ایک وجہ توقیر کی فرح میں بڑھتی ہوئی دلچسپی بھی تھی۔ اسی شو میں توقیر کو پتہ چلا کہ فرح انہی کے علاقے سے تعلق رکھتی ہیں۔ یوں دونوں کی انڈرسٹینڈنگ ہوئی۔ اپنی پہلی فیملی امریکہ میں ہونے کے باوجود توقیر کا زیادہ وقت فرح اور ان کے بچوں کے ساتھ پاکستان میں گزرنے لگا۔ فرح کے بچے بھی توقیر سے مانوس ہو چکے تھے۔ فرح ہی کے گھر ان دونوں کا نکاح ہوا۔ فرح جانتی تھیں کہ توقیر 2 بچوں کے باپ ہیں، لیکن پھر بھی ان سے شادی کا فیصلہ کر لیا۔ تاہم فرح اس شادی کو خفیہ رکھنا چاہتی تھیں، جس کی توقیر احمد کو بالکل بھی سمجھ نہ آئی اور اسی معاملے پر دونوں میں اختلاف شروع ہو گیا۔ اس دوران ان کی شادی کے بارے میں ان کے رشتہ داروں، دوستوں، حتیٰ کہ میڈیا کے لوگوں کو بھی پتہ چل گیا، لیکن فرح اس شادی کو پبلک کرنے کے لیے تیار نہ تھیں۔ اب دونوں میں بات بات پر بحث ہوتی ہے۔ فرح تو شاید اس شادی پر پچھتانے بھی لگی تھیں۔ اسی دوران توقیر اپنی فیملی کے پاس امریکہ چلے گئے۔ تقریباً 2.5 سال وہ وہیں رہیں، البتہ پاکستان آنا جانا لگا رہا۔ اسی دوران ان کی پہلی بیوی کا امریکہ میں انتقال ہو گیا۔
توقیر نے دوبارہ فرح سے بات کی کہ اب تو ہم اپنی شادی پبلک کر سکتے ہیں، لیکن فرح کا وہی پرانا موقف تھا۔ وہ اس شادی کو خفیہ رکھنا چاہتی تھیں۔ توقیر کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ جب ان کی شادی بھی عام شادیوں کی طرح رضامندی سے ہوئی تھی اور فرح کے خاندان والوں نے بھی اس میں شرکت کی تھی، تو فرح آخر اسے کیوں چھپانا چاہتی ہیں؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں اپنی فین فالوئنگ کم ہونے کا خوف ہے؟ توقیر احمد کو فرح کی یہ بے قدری بہت محسوس ہوئی، اس لیے انہوں نے میڈیا کے سامنے پھٹ پڑنے کا فیصلہ کیا اور فرح کے ساتھ اپنی خفیہ شادی اور پھر علیحدگی کی خبر لیک کر دی۔ تو دوستوں، کیسی لگی ہماری آج کی یہ ویڈیو؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، اس لیے لائک کا بٹن دبا کر اپنی پسندیدگی کا اظہار ضرور کریں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔